بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. افغانی دھوکے باز ہے, فکسر ہے, انہوں نے ہم سے بھی پیسے لیے اور کیوی سے بھی. یہ میں نہیں کہہ رہا بلکہ انڈیا میڈیا پر خبریں گردش کر رہی ہے. کیا آپ مزید تفصیل جاننا چاہتے ہو تو اس ویڈیو کو لائک شیئر اور کمنٹ سیکشن میں آپ پائی. اس اپڈیٹ کے مطابق اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. افغانی ٹیم نے جس طرح بھارت انڈین ٹیم کا ساتھ دیا تھا سیمی فائنل سے باہر ہوتے ہی, بھارتیوں نے اپنی اوقات دکھا کر افغانیوں کی اوقات دکھا دی. دوستو, آپ بھائیوں نے اکثر سنا ہوگا اور دیکھا ہوگا جب افغانی اور انڈین چلاتے ہیں کہ افغانی اور انڈین بھائی بھائی, مگر واضح ہو چکا ہے کہ کافر کبھی بھی مسلمان کا بھائی نہیں ہو سکتا. مگر افغانی لالچ کے نیچے دبے ہوئے ہیں. جب انڈیا سے انہوں نے میچ کو فکس کر کے جان بوجھ کر ہارے تو انڈیا میں دھوم تھی. افغانیوں کی تعریفیں ہو رہی تھی کہ افغانی ہمارے بھائی ہے, انہوں نے انڈیا کے لیے بہت کچھ کیا اور انڈیا افغانیوں کے لیے بہت کچھ کرے گا. مگر جب کیوی کے خلاف وہ گزشتہ کل ہارے تو پھر رونا دھونا شروع ہو گیا, کیونکہ اگر گزشتہ کل نیوزی لینڈ کے خلاف افغانی ٹیم کامیابی حاصل کرتی تو یقینی طور پر انڈیا سیمی فائنل میں پہنچ جاتا. مگر کیوی نے افغانی ٹیم کو دھول چٹا دی اور افغانیوں کو شکست دے کر نہ صرف افغانی ٹیم کو باہر کیا بلکہ انہوں نے ایک تیر سے دو شکار کیے. افغانیوں کے ساتھ ساتھ نیوزی لینڈ کی ٹیم نے بھارت کو بھی سیمی فائنل کی دوڑ سے باہر کیا, جس پر بھارتی میڈیا پھر اپنی اوقات پر آ گیا اور افغانی ٹیم کو دھوکے باز قرار دیا اور کہا کہ افغانیوں کے آسرے نہیں ہونا چاہیے. انہیں فکسر کہا پتہ نہیں افغانی ٹیم کو کیا کچھ کہتے رہے. آپ مختصر کلپ دیکھے, ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کریں. ملتے ہیں کسی نیک ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. کون ذمہ دار ہے اس والے ہمارے ہار کا؟ ذمہ دار ہیں سلیکٹر, ذمہ دار ہیں وہ پرفارمنس جو بار بار دینے کے باوجود بھی وہ اسکواڈ میں نہیں آئے. کچھ الگ تیار کر رہے تھے کھلائی کچھ اور, یہاں پر بھی آپ تیار کچھ اور کر رہے تھے. این موقع پر آپ نے یوزویندر چہل کو چھوڑ دیا, ایون دیپک چہر میں آپ نے انویسٹ کیا تو ان کو چھوڑ دیا. بھارتی میڈیا نے تو افغانستان کو دھوکے باز قرار دے ڈالا, کہا کہ دوست نے دیا ہے بھارتی ٹیم کو دھوکا. ان تصویروں کو دیکھ کر ٹوٹ گئے 130 کروڑ بھارتی. دوست نے دیا ہندوستان کو سب سے بڑا دھوکا, افغانستان کی ہار کے ساتھ بھارتی ٹیم نے کیا اپنا بیگ پیک. بائے بائے ٹاٹا, گڈ بائے. آپ لوگ